يمين عن الله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على الا تعدلوا اهدلوا واقربوا للتقوى ان الله خبير بما تعملون. سلسلے کی دوسری تقریر ہے کل جو کچھ عرض کیا گیا تھا اس سے گفتگو کو مسلسل کرتے ہوئے سب سے پہلے حلال مشکلات مولا کائنات کہیں فرما کے ما اخذ اللہ علی اہل الجہل ان یتعلموا حتى اخذ علی اہل العلم ان یعلموا. اللہ نے کبھی جاہلوں پر یہ ذمہ داری نہیں ڈالی کہ وہ علم کو سیکھیں جب تک کہ صاحبان علم سے یہ وعدہ نہیں لے لیا کہ وہ علم کو تقسیم کریں. اللہ نے جاہلوں پر کبھی یہ ذمہ داری نہیں ڈالی کہ وہ علم کو حاصل کریں جب تک کہ صاحبان علم سے یہ وعدہ نہیں لے لیا کہ وہ تعلیم علم عطا کریں. یہی وہ علم ہے کہ اگر عوام سے لیا جائے تو عوام کے بگڑ جانے پر یا ان کی ناراضی پر یہ علم اپنی بنیادوں کو کھو دیتا ہے اور متزلزل ہو جاتا ہے. اور اگر یہی علم صاحبان علم سے لیا جائے راسخون فی العلم سے لیا جائے تو چونکہ ان کی مرضی باری ہوتی ہے اور وہ گفتگو نہیں کرتے جب تک کہ منشاء الہی نہ ہو تو وہ علم جو ان سے حاصل ہوتا ہے وہ حقیقت بن جاتا ہے. اسی حقیقت پر کل گفتگو ہو رہی تھی کہ حقیقت کیا ہے. حقیقت عوام کے پاس نہیں ہے, حقیقت جمہور کے پاس نہیں ہے, حقیقت ماں اور شما کے پاس نہیں ہے. حقیقت کا ادعا وہ انسان نہیں کر سکتا جو خود اپنی حقیقت سے بھی واقف نہ ہو. اس لیے حقیقت ہی یہ ہے کہ جلال کے پردوں کا خود بخود منکشف ہو جانا. حقیقت ہی یہ ہے کہ نور علم کا حیات توحید پر چمک پڑنا, اور حقیقت ہی یہ ہے کہ مرضی الہی کی نمائندگی کرنے والا جو علم الہی کا مظہر ہو وہ نیک و بد عالم بتلائے اور دنیا کو علم حق سے آگاہ کرے. وہی حقیقت ہے, وہی نور ہے, وہی مقصد وجود ہے, وہی منشاء خلقت ہے. اور اسی لیے ارشاد فرمایا ہے کمائل جب آفتاب تالے ہو جائے تو چراغ کو بجھا دینا. اس کے معنی یہ ہے کہ جب معصوم کا قول میں اثر آ جائے تو غیر معصوم کو رد کر دینا. فقط تلاشم اے کمائل چراغ کو بجھا دو جب آفتاب نکل آئے. اور یہی حقیقت ہے. اس کے معنی یہ ہے کہ جب مزاج داون الہی رموز حق کا آشنا مرضی الہی کا نمائندہ علم الہی کا مظہر عطام جب کوئی حکم دے دے تو اس کے مقابل میں
پھر نہ کوئی حکم قابل قبول ہے اور نہ اس کے مقابل میں کوئی اطلاع علم کی صورت اختیار کر سکتی ہے. شاید یہ کسی اور موقع پر کہا گیا تھا اسی محرم میں کہ کائنات کا ہر ذرہ ایک مرتبہ علم رکھتا ہے, کائنات کا ہر ذرہ ایک مرتبہ علم رکھتا ہے, ساری کائنات مراتب علمی کا نام ہے. جیسے جیسے مرتبے بڑھتے جاتے ہیں مراتب علم بڑھتے جاتے ہیں, یہاں تک کہ کائنات میں وہ منزل آتی ہے جس کو منزل خاتمیت کہتے ہیں اور وہ منزل حقیقت محمدیہ. تو وہ اعلیٰ ترین مراتب علم پر فائز ہے مرضی معبود سے, اس کو اپنے علم کا مظہر اتم بنایا ہے. فقط یہی نہیں, قرآن نے تصدیق کر دی, وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ, تجھے علم دیا جو تجھے حاصل نہ تھا. الرحمن علم القرآن, خلق الانسان, علمہ البیان, جو اسی کے علم کی صورتیں ہیں کہ جو علم اس کو دیا گیا. تو مطلب یہ ہے کہ جب آفتاب طلوع ہو جائے تو پھر چراغ کا روشن رکھنا بجز حماقت کے, بجز بے عقلی کے, بجز نادانی کے اور کچھ نہیں ہے. اور پھر خصوصیت سے یہ جانتے ہوئے کہ آفتاب کی روشنی کے بعد چراغ کی ضرورت ہی باقی نہیں رہتی. ممکن ہے کسی موقع پر یہ چراغ کام دے رہا ہو, ممکن ہے کسی تاریکی میں اس چراغ سے بھی کام لیا گیا ہو, ممکن ہے کہ انبیاء کا علم بھی کبھی کام آیا ہو, ممکن ہے کہ فلسفیوں کا بھی علم کبھی کام آیا ہو, ممکن ہے کہ حکما کے لیے بتائے ہوئے راستے کبھی کام آئے ہو, مگر شریعت کے کامل ہونے کے بعد اور دین کے اتمام پا جانے کے بعد اور نعمتوں کے مکمل ہو جانے کے بعد علم اس درجے پر پہنچتا ہے جس کو آفتاب کہتے ہیں. جب آفتاب روشن ہو جائے تو پھر چراغوں کو جلانے کی ضرورت نہیں. فرمایا کمائل, یہ حقیقت ہے. یہ تھا وہ سلسلہ کہ جس کو میں اپنی گزشتہ تقریر سے مسلسل کرتے ہوئے آگے بڑھنا چاہتا تھا. تو ان مظاہر علم الہی نے کہ جن کو حق پہنچتا ہے کہ وہ آفتاب علم بنے, یہ علم الہی کے مظاہر ہیں. انہوں نے اپنا ایک معاشرہ خلق کیا اور یہ بتلایا کہ کوئی بھی انسان میرے دوستوں میں, ہم کو چاہنے والوں میں, ہم سے مودت رکھنے والوں میں اپنے کو نہ محروم جانے نہ مایوس رہے, نہ محروم جانے نہ مایوس رہے, بقدر ضرب علم دے دیں گے. علم کے معنی یہ نہیں ہے کہ ڈگریاں دیں گے, ایم اے پی ایچ ڈی بنائیں گے, نہیں, ہم علم معرفت قدر حوصلہ دیں گے. ممکن ہے کہ وہ کسی چیز سے دنیاوی اعتبار سے واقف نہ ہو, مگر جس کو محبت دیتے ہیں اس کو جہالت نہیں دیتے. یہی وجہ ہے کہ مجلسوں نے علم تقسیم کیا, یہی وجہ ہے کہ ممبر سے علم ملا, یہی وجہ ہے کہ مجلسوں کی شرکت کا یہ ثواب قرار پایا, یہی وجہ ہے کہ آنے والے کچھ لے کے جاتے ہیں خالی ہاتھ نہیں جاتے. اور یہ صرف امتیاز ہے اسی مجلس کو, یہ امتیاز ہے صرف اسی اذائے حسین کو کہ اس نے یہ عہد کر لیا ہے کہ ہم اپنے پاس آنے والوں کو کبھی محروم نہیں کریں گے. تو اس طرح سے مظاہر علم علم کو تقسیم کرتے ہیں, اور تقسیم کرنے کا ذریعہ یہ نہیں ہے کہ کوئی قانون ادب طے کر کے قبلہ رو ہو کے ان کی دھن میں آنکھیں بند کر کے بیٹھ جائے, نہیں, باتیں سنے, باتیں سنائے, بلکہ اس مودت کے رشتے کو, اس محبت کی موج کو اگر اس سمت پر معین کر دے کہ جس سمت سے آواز آ رہی ہے تو یہ وصول کرنے والا قلب اس آواز علم کو ہر وقت سنتا رہے. تو ایسے معاشرے کو تیار کیا اپنی محبت کا واسطہ دے کر, اپنی محبت کو وسیلہ بنا کر کہ جس سے علم تقسیم ہو. میں نے کل کی تقریر میں عرض کیا تھا کہ یہاں پانچ تقریریں ہو رہی ہیں رات کی حد تک. کل صبح
دوسرا ہی عنوان ہوگا. کل صبح کی مجلس اس کا بھی اعلان ہوا ہے جو یقیناً ریلے نہیں ہوگی, لیکن عنوان اس کا کچھ اور معین کریں گے. مگر رات کی مجلسیں تو مسلسل جا رہی ہیں, اس لیے میں نے عرض کیا تھا کہ ہم ان تقریروں میں اس معاشرے سے پانچ ہستیوں کا انتخاب کریں گے اور پانچ افراد سے گفتگو کریں گے. چنانچہ کل کمائل تو گفتگو ہو چکی, کل کمائل تو گفتگو ہو چکی اور عرض کیا جا چکا کہ یہ وہ بزرگ ہے کہ جس نے علوم کے دریا بہا دیے اور باب مدینہ علم سے علم کو حاصل کر کے ہم تک پہنچانے کی کوشش کی. ہم کمائل سے بھی قریب ہیں, کمائل کے مولا سے بھی قریب ہیں. دوسری ہستی جس کا ذکر آج لازم ہے اسی سلسلے میں تقسیم علم کے, وہ عمار یاسر ہیں. اچھا دوستوں سے ان کی شخصیت چھپی ہوئی نہیں ہے, سب ان کا نام جانتے ہیں اور سب کو ان کا علم ہے. لیکن ایک عجیب بات یہ ہے کہ دنیا نے یہ بہت کم غور کیا کہ عمار نے اس وقت کے معاشرے کو کتنا متاثر کیا, عمار نے اس کے بعد کی صدی کو کتنا متاثر کیا, عمار نے تیسری صدی ہجری کو کیسے متاثر کیا, عمار سے آج تک دنیا کتنی متاثر ہے, دوست کیا کہہ رہے ہیں, دشمن کیا کہہ رہے ہیں, ایک مستقل مسئلہ ہے. عمار اس منزل پر فائز ہے کہ جا رسول نے عمار کے لیے کہا تھا کہ عمار تجھ کو دوست نہ رکھے گا مگر مومن, تجھ کو دشمن نہ رکھے گا مگر منافق. تو عمار ہر دور ہر گھڑی میں انفلوئنس ہوتے گئے اور انفلوئنس کرتے گئے دنیا پر. عمار یاسر اصحاب رسول سے ہیں, قدامہ سے ہیں, یعنی ہجرتین کے مالک ہیں, دو ہجرتیں کی ہیں, حبشہ کی طرف اور مدینے کی طرف, دو قبلوں کی طرف نماز پڑھی ہے. اور سلسلے کے اعتبار سے جب اسلام آیا ہے تو ساتویں مسلمان ہیں. بدریوں میں شامل ہیں کہ جن کی صفت یہ ہے کہ بدری جس گروہ میں آ جائے یا بدری جس گروہ کی مخالفت کر جائے تو جدھر آئے اس کو حق جانو اور جس کی مخالفت کرے اس کو باطل سمجھو. اسی واسطے جنگ جمل کا فیصلہ اسی عنوان سے ہوا کہ جمل میں جتنے بدریوں تھے وہ علی کے ساتھ تھے. یہ بڑی تفصیل ہے, اب ایک ایک کا نام لیتے جانا. بہرحال عمار کے متعلق جان لیجئے یہ ابتدائی گفتگو کہ وہ قدامہ میں سے ہیں, اوائل اسلام سے رسول کے ساتھ ہیں نہیں, بلکہ یہ پہلے بزرگ جن کی ماں اور جن کے باپ دونوں کو قتل کیا گیا رہے اسلام میں. ان کی ماں پہلی قتل کرن کی جانے والی عورت ہے اسلام میں. جس عورت کو سب سے پہلے قتل کیا گیا وہ عمار کی والدہ گرامی ہے. عالم یہ ہے ان کے والد کا اور ان کی والدہ کہ کفار نے ان کو پکڑ لیا اور رب کی گرمی قیامت دھوپ میں لٹایا ریتی پر, گرم گرم پتھر ان کے جسم پر باندھ دیے اور ان سے خواہش کی جا رہی ہے کہ رسول کو برا کہو. عمار کو طرح طرح کی تکلیفیں دی گئیں لیکن عجب جذبہ تھا عمار کا, عجب خصوصیت تھی عمار کی کہ انہوں نے فقط یہی نہیں کیا کہ عہد کیا تھا کہ رسول کا ساتھ دیں, بلکہ یہ بھی کیا کہ عہد کیا تھا کہ رسول کی آل کا ساتھ دیں گے, رسول کے اہل کا ساتھ دیں گے, رسول جس کا ساتھ دے رہا ہے اس کا ساتھ دیں گے,
اور آخر تک اپنی بات پر اڑے رہے. عمار کے متعلق ایک عجیب بات یہ بھی ہے کہ ان کو شروع ہی سے یہ عادت رہی کہ جب کبھی کسی امر کو حق پاتے تو پھر اس کو چھپاتے نہیں. گلی کوچا راستہ دکان کھڑے ہوئے ہیں اور پکار پکار کے گفتگو کر رہے ہیں. لوگوں نے شکایت کی کہ عمار ممکن ہے تم حق سمجھتے ہو, ہم تمہاری عزت کرتے ہیں, مگر یہ کاہے کو کہ ہماری دل آزاری ہوتی ہے ان جملوں سے. تو فرماتے تھے کہ اگر حق ہے اس کے لیے کہ تمہاری دل آزاری ہو تو میں تو حق کو چھوڑ نہیں سکتا, میں تم کو چھوڑ سکتا ہوں حق کو نہیں چھوڑ سکتا. کیونکہ اجلے صحابہ میں سے تھے, پیغمبر اسلام بڑا احترام کرتے تھے اور اجلے صحابہ میں پڑھے لکھے تھے, فقیر تھے, فقہ پہ عمر تھا, مسائل علمی سے داخل تھے, یہاں تک کہ مختلف فقہ کی کتابوں میں اسلام کی یہ ہے کہ خاص طور پر حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ نے طہارت کے مسائل اور تیمم کا حکم ان سے حاصل کیا. اور آج تک فقہ کی کتابوں میں یہ ہے کہ تیمم کا طریقہ عمار کا بتلایا ہوا ہے. دنیا بھول چکی تھی کہ تیمم کیسا کیا جاتا ہے, بلکہ دنیا یہ کہتی تھی کہ ہم کو خیال بھی نہیں رہا کہ رسول اس طرح سے تیمم کا حکم دے رہے تھے, یہ عمار ہی تھے. تو بہت سے احکام فقہ میں عمار کے دیے ہوئے ہیں. گفتگو ان کی فقہ سے یا ان کے معارف سے نہیں ہے, گفتگو کی سمت یہ ہے کہ عمار کی ایک بے چینی کی کہ حق ظاہر. جب رسالت مآب کا انتقال ہوا تو تاریخ بتلاتی ہے کہ سب سے پہلے خانہ سیدہ پہ آنے والے عمار تھے. اور اس کو سارے علماء اسلام نے لکھا کہ عمار رہے اور عمار کی وجہ سے اور بھی لوگ آئے. لوگوں نے دھمکایا کہ گھر خالی کر دو چھوڑ دو ورنہ نقصان اٹھا لو گے, مگر عمار نے کہا کہ نہیں, ہم اس گھر کو تو چھوڑ نہیں سکتے, ہم اس گھر کو نہیں چھوڑ سکتے, جلا دیا جائے یہ گھر, ہم اس گھر کو نہیں چھوڑ سکتے. ان ساتھیوں میں ہے عمار, جتنے غزوات میں رسول گئے ان سب میں عمار گئے, اور بعد رسول جتنی لڑائیاں امیر المومنین کی ہیں سوائے جنگ نہروان کے جو 37 ہجری کے بعد کی, عمار جنگ خوارج میں شریک نہ ہو سکے. 37 ہجری میں ماہ مبارک ربیع الاول انہوں نے جامع شہادت نوش کیا سستین کے میدان. عمار یاسر زندگی کا طریقہ یہ تھا کہ جب امیر المومنین کے فضائل بیان کرتے کھڑے ہو کر تو کوئی ان کی تردید نہ کر سکتا, اس لیے کہ ایسی تیز گواہیاں دیتے کہ تم بھی بسے تم بھی بسے تم بھی بسے. اب یہ سننے والے پریشان ہو جاتے کہ میں بھی مبتلا ہو رہا ہوں ان کی گواہی پر, اس لیے لوگ عموماً ان کے بیان کیے ہوئے فضائل کو رد نہ کر سکتے تھے. اور ایک عجیب بات یہ ہوئی اس سلسلے میں کہ ایک نیا فتنہ کھڑا کیا گیا اسلام میں, اور اس پہ بہت سی کتابیں لکھی گئیں کہ ایک شخص کوئی یہودی تھا یمن سے آیا یا سبار سے آیا, اور اس نے آ کے یہ تبلیغ شروع کر دی کہ علی حق پر ہیں,
علی وصی رسول ہیں، علی جانشین ہیں، یہ تبلیغ شروع کر دی کہ فاطمہ زہرا حق پہ ہیں، یہ تبلیغ شروع کر دی کہ زکات نہ دو، حکومت کا تعاون نہ کرو۔ چنانچہ اس یہودی نے جو بظاہر مسلمان ہو چکا تھا، اس نے مسلمانوں میں اختلاف و انتشار پیدا کر دیا۔ اس یہودی کا تذکرہ کہ اس نے انتشار پیدا کیا، اور یہی انتشار حضرت عثمان کے قتل کا باعث ہوا، یہ تذکرہ نہ صحابہ اکرام میں سے کسی نے کیا، نہ 40 ہجری کے پہلے جبکہ یہ یہودی آیا تھا مدینہ کسی ایک راوی نے اس کا ذکر کیا۔ یہ وہ یہودی ہے جس کو عبداللہ ابن سبا کے نام سے یاد کرتے ہیں، اور عبداللہ ابن سبا کے متعلق کہتے ہیں کہ پہلے یہودی تھا، مسلمان ہوا، اس نے انتشار وفا کیا، یہاں تک کہ حضرت خلیفہ سوم قتل کر دیے گئے، اور مسلمانوں کی ایک جماعت یہ طے کرتے ہوئے چلی کہ اب ہم علی کے حق کا اعلان کریں گے، یہ سب عبداللہ ابن سبا کا کارنامہ ہے۔ چنانچہ آج بھی جب ذرا طبیعتیں تیز ہوتی ہیں تو دوستوں کو کہتے ہیں یہ سواری فرقہ ہے، تو یہ عبداللہ ابن سبا تاریخ میں، حدیث میں، روایت میں اس کا ایک عجیب و غریب مقام، کسی جلیل القدر صحابی نے اس کا نام نہیں لیا، کسی راوی نے اس کا تذکرہ نہیں کیا، کسی تابعین میں سے کسی نے اس کا تذکرہ نہیں کیا۔ تابعین کے معنی آپ سمجھتے ہیں، یعنی وہ جس نے کسی صحابی کو دیکھا ہو اس کو تابعی کہتے ہیں، صحابی وہ جس نے رسول کو دیکھا ہو۔ تو دور صحابہ میں سے کسی نے عبداللہ ابن سبا کا تذکرہ نہیں کیا، دور تابعین میں کسی نے تذکرہ نہیں کیا، اور ایک انسان سیف ابن عمر نامی جس کی وفات 170 ہجری میں ہوتی ہے، وہ پہلی مرتبہ تذکرہ کرتا ہے کہ عبداللہ ابن سبا ایک شخص تھا جس نے مدینے میں بغاوت پیدا کرنے کی کوشش کی۔ یہ پہلا راوی ہے، یہ نہیں لکھتا کہ میں نے کس سے لیا، میں نے کس سے سنا، میں نے کس کے روایت کو لیا ہے، کس سے لیا ہے، کچھ نہیں۔ یہ پہلی مرتبہ لکھتا ہے سیف ابن عمر، جس کی وفات ہے بیٹا کہ ابھی اب کیا 170 ہجری میں، وہ درمیان دن سے ایک قصے کو شروع کرتا ہے کہ علی کا حق بتلانے کے لیے عبداللہ ابن سبا آیا، اور 170 کے بعد پھر اس روایت کو کسی نے نقل نہیں کیا، یہاں تک کہ 310 ہجری میں طبری نے اس کو نقل کیا، طبری نے اس کو نقل کیا، اور اس کے بعد 500 ہجری کے بعد ابن عساکر نے نقل کیا، اور اس کے بعد سے آج تک فقط طبری اور ابن عساکر کے حوالے سے پورے مسلمان لکھنے والے اس روایت کو لکھتے رہے کہ ابن سبا نے مسلمانوں کو بڑا پریشان کیا۔ عجیب بات یہ ہے کہ جلیل القدر صحابہ موجود ہیں، بدریون موجود ہیں، احد والے موجود ہیں، خیبر والے موجود ہیں، قندق والے موجود ہیں، کہ یہ نہیں سمجھ رہے تھے کہ ایک یہودی یہ پریشانی مبتلا کر رہا ہے، کہ ان کو نہیں تھا کہ ایک یہودی جو مسلمان ہوا ہے وہ ملت کو پریشان کر رہا ہے، نہ وہ رد عمل کرتے ہیں، نہ وہ عبداللہ ابن سبا کا تذکرہ کرتے ہیں، نہ وہ کوئی اور گفتگو کرتے ہیں۔ اب اس کے متعلق یہ لکھا گیا کہ عبداللہ ابن سبا اور ابن امت السودا، یعنی کالی کنیز کا بیٹا ابن سبا، اور یہ قصہ بڑھ گیا، اور طبری کے حوالے سے دنیا نقل کر رہی ہے۔ طبری نے لیا کہاں سے؟ وہ کہتا ہے سیف ابن عمر سے لیا۔ طبری کو کیا حق ہے کہ 310 میں جو مرتا ہے وہ 110 سے روایت لے گئے واسطے کی، اور سیف ابن عمر کو کیا حق ہے کہ جب روایت کا وجود ہی نہ ہو آغاز اسلام میں وہ بغیر کسی حوالے کے روایت کو لیتا کہتے ہیں؟ اس طرح سے یہ روایت تب تابعین تک تو آئی، تابعین تک بھی نہ جا سکی، صحابہ کا کیا ذکر ہے؟ تو اب
اسی پر انگریزوں نے گفتگو کی، اسی پر مستشرقین نے کتابیں لکھی، اسی پر ڈونالڈسن نے مذہب شیعہ پہ گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اس کا آغاز عبداللہ ابن سبا کا ہے. اب کہیں جب بھی کتاب چھپے تو یہ لکھ دیا جائے گا کہ اس فرقے کا بڑا گہرا تعلق عبداللہ ابن سبا سے ہے. اور حقیقت کیا تھی؟ حقیقت صرف اتنی تھی کہ یہ کالی کنیز، یہ سمیہ تھی عمار یاسر کی والدہ. عمار کا نام جلیل القدر صحابہ لیتے ہوئے ڈرتے تھے کہ عمار نے یہ کیا. اس طرح سے چونکہ عمار بھی آئے تھے سبا سے اور یمن سے، اس لیے ان کے لیے ایک نام عام کر دیا گیا، عبداللہ عبداللہ عبداللہ. ایک بندہ خدا ہے جو سبا سے آیا ہے، جو مدینے جاتا ہے، کوفے جاتا ہے، شام جاتا ہے، یمن جاتا ہے، مصر جاتا ہے، گھومتا جاتا ہے اور کہتا ہے کہ آل محمد آپ رکھتے ہیں. جلیل القدر صحابہ نام لے کے تو برا نہ کہہ سکے، مگر یہ ضرور کہا کہ ایک کوئی باہر سے آدمی آیا تھا، اس نے اسلام میں انتشار پھیلانے کی کوشش کی اور یہ ابن سبا ہے، اس کا مذہب سبائی ہے. ظاہر ہے کہ ہم نے بہت غور کیا تو پتا چلا کہ اگر کوئی باہر سے آدمی آتا ہے کسی مقام پہ تو اتنا متحد عالم اسلام تھا، ان کو خبر نہ ہوتی کہ ایک آدمی کی یہ کوششیں ہو رہی ہیں کہ ان کو ان سے لڑا رہا ہے، ان کو ان سے لڑا رہا ہے، نئے نئے قضیے شروع کرتا ہے اور صحابہ اس کا تذکرہ ہی نہیں کرتے ہیں. اصل میں قصہ یہ ہوا تھا کہ عبداللہ ابن سبا ایک نام تھا، ایک نک نیم تھا، ایک عرف بنایا گیا تھا، ایک پہچاننے کا ایک طریقہ تھا کہ دیکھو اس صحابی کو اس طرح سے پہچانو. چنانچہ اس طرح سے تاریخ میں محسن عمار کے دو نام ہو گئے، عمار کے دو نام ہو گئے اور عبداللہ ابن سبا وہ نام ہے کہ یمن سے یہ بھی تھے، اس کو بھی یمن کا بیٹا کہہ کے پکارا گیا اور یہ بھی کہا گیا کہ اس کی ماں سیاہ فام کنیز تھی، وہ بھی حق تھا. اور دوسرے یہ بات تھی کہ وہ یہی پروپیگنڈا کرتے ہوئے جاتے تھے کہ وہ حق پر ہیں، لیکن عمار پر ان باتوں کا کچھ بھی اثر نہ تھا. ایک دن مغیرہ نے شعبہ کو پکڑ لیا راستے، کہا کب تک دھوکہ دے گا، اب گفتگو کا آغاز ہوں، کب تک دھوکہ دے گا، حق کا علم رکھتے ہوئے حق کو اوپر سے پشت کب تک ڈالے گا. اب مغیرہ چاہتے ہیں کہ اپنا ہاتھ چھوڑا کر نکلے، وہ کہتا ہے نہیں میں بحث کرنے کو تیار ہوں، تم مجھ سے بات، تم نے نہیں سنا رسول کو یہ کہتے ہوئے اللہم وال من والا وعاد من عادا، خدا بندہ تو اس کو دوست رکھ جو علی کو دوست رکھے، خدا بندہ تو اس کو دشمن رکھ جو علی کو دشمن رکھے، تم نے نہیں سنا. ایسے میں امیر المومنین ادھر آ گئے، کہا یا عمار، یہ نجل بلا رہا ہے، یا عمار داہو، عمار اس کو چھوڑ، اب اس کو چھوڑ، عمار اس کو چھوڑ گے، اس لیے فإنه لم یأخذ من الدین ما لا یقاربہ من الدنیا، اس لیے کہ یہ دین سے اتنا ہی لینا چاہتا ہے جتنا دین اس کی دنیا بنانے کے لیے کافی ہے. تو عمار یہ دین سے اتنا ہی لے رہا ہے جتنے دین کی دنیا بنانے کے لیے ضرورت ہے، وہ دن اور آج کا دن. اس کو دیکھو اسلام کی باتیں ہیں مگر کس حد تک ہے. کہ دنیا جہاں تک مل سکے، لم یأخذ من الدین سے یہ نہیں لے گا الا، مگر جہاں تک کہ اس کو دین سے دنیا مل سکے. اس کے بعد کا جملہ دیکھیے، یہ چاہتا، وہ ہوا فی
عمد لبس على نفسها ليجعل الشبهات اعذارا. اس لیے کہ اس نے عمدن اپنے نفس پر یہ واجب کر لیا ہے کہ کوئی شبہ پیدا کرے, کوئی شبہ پیدا کرے. کیوں؟ لیجعل الشبہ اعذارا للزلل, تاکہ اپنی غلطیوں اور اپنی نفسوں کو حق بجانب بتلانے کے لیے یہ کہتا جائے میں کیا کروں, مجھے تو یہ شبہ ہوا تھا, مجھے یہ شبہ ہو گیا تھا, مجھے یہ شبہ ہوا تھا. تو شبہات کی خود پرورش کر رہا ہے تاکہ اپنی نفسوں کو حق بجانب بتلائے. عجیب فلسفہ ہے, یہ صرف عمار کے لیے نہیں ہے. آج بھی اگر کوئی کہے مجھے یہ شبہ ہے تو حقیقت میں نہیں ہے, حقیقت میں شبہ نہیں ہے. اس لیے کہ حقیقت کے آنے کے بعد, آفتاب کے جان جانے کے بعد تمہیں دیا تو جا رہی ہے. یہی گفتگو تھی نا, جب آفتاب تالے ہو جائے تو چراغ نہ جلاؤ. معصوم کا حکم آ جانے کے بعد شبہ کیسا شبہ پیدا کیا جاتا ہے, فقط اس لیے کہ اپنی جو لفظشیں ہیں نفسی, کیا قدم قدم پہ ٹھوکر کھا رہا ہے اور چاہتا ہے کہ دنیا کمانے کے لیے یہ ٹھوکریں کھائے, تو اس کو حق بجانب پیدا کر بنانے کے لیے یہ کہتا مجھے تو یہ شبہ تھا. فرماتے اس کو چھوڑو, یہ تو آمدن شبہات کو پیدا کر رہا ہے تاکہ اپنی لفظشوں کی پردہ پوشی کرے. یہ مقام عمار, عمار جس کسی کا ہاتھ تھام لیتے ہیں. صرف دین کے میدان میں ہم ریاض کو پکڑ لیا, صرف دین کے میدان میں ہم ریاض کو ہم ریاض ادھر کہ تم نے بھی تو رسول کو دیکھا ہے, کہا جا اور تمہارے امیر نے بھی دیکھا ہے اور تمہارے بیٹے نے بھی روایت کا حفظ کیا ہے عبداللہ نے کہا. اور تمہارے لشکر میں وہ جو کھڑے ہوئے ہیں ان کو بھی حدیث معلوم ہے, ذرا بلاؤ. وہ بھی آ گئے. ایک بڑا پکار کے کہا تم سب کو معلوم ہے, تم نے رسول سے سنا کہ یا عمار تقتل ہوگا فیتن باغیہ فیتن باغیہ, کہ تجھ کو قتل کرے گا ایک بغاوت کرنے والا فرقہ. تم نے سنا؟ کہا سنا. ہاں سونا کہ آپ جاؤ تم سے کام نہیں. اس روایت سے متعلق اتنا کروں کہ صحیح مسلم کو جمع کرتے ہوئے پہلا بھاو انہوں نے قائم کیا کہ رسول پر جھوٹ بولنے والا جہنم میں جائے گا, صحیح مسلم کا پہلا بھاو. دوسرا بھاو صحیح مسلم کا کتاب العلم, اس بات کی یہ دوسری حدیث ہے. علم عنوان قائم کیا کہ رسول کا علم غیب سے کتنا تھا, رسول کا علم غیب پر کتنا تھا, رسول کو علم غیب کتنا تھا. اس میں دوسری حدیث صاحب صحیح مسلم نے لکھی کہ پیغمبر نے یہ ارشاد فرمایا کہ عمار تجھ کو نہیں قتل کرے گا مگر بغاوت کرنے والا فرقہ. یہ رسول کے علم غیب کی شہادت میں صاحب صحیح مسلم نے کہا. کتاب العلم کی دوسری حدیث ہے. اور اس کے بعد ایک مرتبہ آواز دی دونوں لشکروں کے درمیان کھڑے ہو کر, دونوں لشکروں کے درمیان کھڑے ہو کر آواز کہ جہاں جہاں تک عمار کی آواز جان رہی ہے وہ سن لے. سرداروں نے لشکر دونوں ہمتن گوشت, اس لیے کہ عمار بڑے جلیل القدر بزرگ. عید ہوئی ہے عمار کی شہادت کے بعد لشکر شام میں, اتنے دلیل القدر. مشہور بات تھی کہ علی کے دو بازو ہیں, مشہور بات تھی علی کے دو بازو ہیں, ایک عمار ایک مالک اشتہ. تو لشکر نے پکار کے کہا سنو میں ہوں عمار یاسر کا بیٹا جس کی پہلی قربانی اسلام میں مشہور ہے.
اور جس کی ماں کو محبت رسول کے سلسلے میں قتل کیا گیا. میں اللہ اس کے رسول کو گواہ کر کے کہتا ہوں کہ ہم رسول کی زندگی میں اس علم کے ساتھ جس علم کے نیچے میں کھڑا ہوا ہوں ان علم والوں کے ساتھ لڑتے رہے تنزیل قرآن پر. اور آج کسی علم کے نیچے کھڑے ہو کر میں اس پرچم کے نیچے رہنے والوں سے لڑ رہا ہوں, تعلیم رہا ہوں. تنزیل کیا ہے, تاویل کیا ہے, تنزیل کیا ہے, تاویل کیا ہے, تاویل کے معنی کوئی امبار سے پوچھے, تنزیل کی حقیقت کوئی امبار سے پوچھے. کہ اس وقت ہم لڑتے تھے تنزیل پر کہ مانو قرآن کو, آج لڑے تاویل کو کہ مانو بولتے ہوئے قرآن سامد پر. اب گفتگو ہے قرآن ناطق. اور یہ کہہ گئے جب حملہ کیا ہمارے ہاتھوں تو صفوں کو اجڑ دیا. 94 برس کا دن تھا, 94 برس کا دن تھا. جس طرف جاتے تھے علی پکار کے کہتے تھے ارے کوئی ساتھ جائے مار کے, اکیلے دھنسے جا رہے ہیں لشکر. اور پھر یہ صلاحیت خاص تھی کہ دونوں ہاتھوں سے تلوار چلاتے, دونوں ہاتھوں سے تلوار چلاتے, لڑتے لڑتے گرے. جو ہی گرے غلام نے ایک جام دیا اور اس جام میں دودھ میں ملا ہوا پانی تھا. دیکھتے ہی کہا میرے رسول نے کہا تھا آخری غذا دودھ میں ملا ہوا پانی ہوتا. مرتے دم تک تصدیق ہے, مرتے دم تک تصدیق ہے. میں سمجھ گیا میرے رسول نے سب کہا تھا آخری غذا یہ دودھ میں ملا ہوا پانی. ارے کوئی میرے مولا کو سلام پہنچا دے. دور گرے تھے لڑتے لڑتے, ارے ادھر سے تیز چلے یا قاتل نے سر کاٹ لیا. پہنچے تو امیر المومنین گر پڑے عمار کیا. گر پڑ امیر المومنین کو بہت کم کسی نے اتنا غمگین پایا. پھل پھل ہو رہے اور کہتے تھے عمار اب علی تم کو کہاں سے لائے. صفوں کو روک کے علی نے نماز پڑھی, عمار سے علی نے نماز پڑھی اور انہیں کپڑوں میں دفن کیا اور کہا عمار تمہیں کی یاد چھوڑ گئے اور یہ یاد ہمیشہ کے لیے باقی ہے. یہ دوسرا ذکر تھا جو اس معاشرے کے ان افراد سے مشتمل ہے جو آل محمد کی مودت کو, جنہوں نے آل محمد کی محبت کو اپنی زندگی بنانے کی کوشش کی. تو میں ان کو سن چکے
ہم ماں کو سن چکے ہیں. ایک مختصر سا خلاصہ یہ تھا, اور اب گفتگو کو ختم کرتے ہوئے ظاہر ہے کہ کتنا ناز کرتے ہوں گے امیر المومنین ایسے اصحاب. یہ کمائل ہے, یہ عمار ہے, یہ مالک اشتر ہے, یہ مقداد ہے, یہ بوزر ہے. کتنا ناز ہوگا مگر سارے اس ناز کو مظلوم امام نے کربلا یہ کہہ کے اس منزل کو سنگل کی ختم کیا کہ بابا آپ کو وہ بات ہی نہیں ملے جو مجھے ملے. اب بتلائے کیا میں اب کس کا تذکرہ کروں. بابا آپ کو وہ اصحاب نہیں ملے جو مجھے ملے, نانا آپ کو وہ اصحاب نہیں ملے جو مجھے ملے, بھائی آپ کو وہ اصحاب نہیں ملے جو مجھے ملے. عمار کا معاشرہ ہے مگر اسی معاشرے سے متصل ہیں شہداء کربلا. حقیقت مظاہر آئے ہیں حسین کی مدد کے. حبیب ابن مظاہر کا غلام آیا ہے, دونوں قتل کیے گئے مگر حبیب سردار لشکر تھے, کوفے میں بڑے عزیز تھے, اور دنیا جانتی تھی کہ پہاڑ اکثر سے حسین کی مٹی کو لے کے ہمیشہ آنکھوں میں سونا بناتے. اس لیے انتقام حبیب کے سر کو کاٹا گیا, ناؤ کے نہرے پر رکھا گیا. جب کوفے میں اہل بیت کا داخلہ ہوا تو بڑے حسین کے ساتھ ساتھ حبیب کا سر کوفے میں تماشا دیکھنے والے سب جمع ہوئے. ان تماشا دیکھنے والوں میں ایک بچہ بھی تھا, مشکلیں تمام 15 برس کا زندہ اس نے دیکھا, یہ تو میرے باپ کا سر ہے. اپنے ہم سینوں کو جمع کر کے کہا ہے ہمت مت ہے کہ حملہ کریں. بچوں نہیں, نوجوانوں نے کودے گے تلواریں کھینچ لی, اور پہلے جا کے ایک بھرپور ہاتھ مارا اس نائدے کو اٹھانے والے پر کہ جس نائدے پہ حبیب کا سر تھا. وہ گرا کر کے بے اختیار دیکھے نے باپ کے سر کو اٹھا لیا, اور ان تمام نوجوانوں نے اس بچے کو گھیرے میں لیا. اور وہ بچہ یہ کہتے ہوئے چلا, ارے وارث تو جی رہا ہے, وارث تو جی رہا ہے, اور ہمارے باپ کے سر